الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وبه حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله أن عبادة بن صامد رضي الله تعالى عنه وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابة من أصحابه بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جیسا کہ گزشتہ مجلس میں عرض کیا تھا کہ نبوت کے 11ویں سال مدینہ منورہ سے کچھ لوگ حج کرنے کے لیے مکہ مکرمہ حاضر ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر آنے والے کو دعوت دیا کرتے تھے، جہاں بھی پتہ چلتا تھا کہ لوگ کچھ آئے ہوئے ہیں تو آپ وہاں پر تشریف لے جاتے. تو مدینہ منورہ سے آئے ہوئے ان افراد سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات فرمائی، وہ 6 یا 7 افراد تھے، ان کو دعوت دی تو ان لوگوں پر اثر ہوا، انہوں نے آپ کی دعوت کو قبول کر لیا اور کلمہ پڑھ لیا. اگلے سال نبوت کا 12ویں سال تھا تو پھر حج کے سیزن میں جو لوگ آئے تو ان میں مدینہ منورہ سے آئے ہوئے 12 افراد بھی تھے، تو ان 12 افراد کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، انہوں نے قبول کر لی اور اسلام میں داخل ہوئے. پھر اگلا سال آیا تو 70 کے قریب افراد تشریف لائے اور انہوں نے اسلام قبول کیا. تو اس موقع پر جب تیسری مرتبہ 70 افراد اسلام میں داخل ہو رہے تھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بیعت لی، اور اسی بیعت کا آج کی اس حدیث شریف میں تذکرہ ہے. بیعت 4 قسم کی ہوتی ہے. ایک کو بیعت اسلام کہتے ہیں، دوسری کو بیعت خلافت کہتے ہیں. کوئی حاکم اپنی حکمرانی کے لیے، کوئی امیر المومنین بننے کے لیے بیعت لیتا ہے اور رعایا اور عوام اس کے ہاتھ پر بیعت کرتی ہے، اسے اپنا خلیفہ تسلیم کرتی ہے، تو وہ بیعت خلافت ہے. ایک تیسری قسم بیعت کی، وہ بیعت جہاد ہے کہ دوران جہاد یا جہاد کے لیے امیر لشکر اپنی جماعت سے، اپنے سپاہیوں سے بیعت لیتا ہے، وہ بیعت جہاد کہلاتی ہے. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت رضوان لی تھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خون کا انتقام لینے کے لیے، جبکہ جھوٹی افواہ تھی پھیلی ہوئی کہ حضرت عثمان شہید کر دیے گئے حالانکہ آپ زندہ تھے. اور چوتھی قسم بیعت جو ہوتی ہے اس کو بیعت طریقت کہتے ہیں، یعنی کسی صالح شخص کے ہاتھ پر بیعت کرنا اپنے سابقہ زندگی اور گناہوں کو پر ندامت کا اظہار کرتے ہوئے اور توبہ کرتے ہوئے اور آئندہ زندگی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور اتباع میں گزارنے کا عہد کرنے کے لیے جو بیعت کی جاتی ہے اس کو بیعت طریقت کہتی ہے. یہ 4 اقسام ہیں بیعت کی. تو ان لوگوں نے وہاں پر بیعت کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بیعت لی. تو یہ روایت کرتے ہیں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
حضرت عبادہ بن صامت یہ انصاری صحابی ہیں، تقریباً 72 سال انہوں نے عمر پائی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب شام فتح ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبادہ کو حمص کی طرف بھیجا، حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فلسطین کی طرف، اور حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دمشق کی طرف روانہ فرمایا تاکہ وہاں پر لوگوں کی اصلاح بھی کرے، ان کو دین کی تعلیم بھی دے۔ چنانچہ یہ حضرات اپنے اپنے علاقے میں تشریف لے گئے۔ حضرت عبادہ کچھ عرصے کے بعد فلسطین تشریف لے گئے، اور فلسطین کے سب سے پہلے قاضی یہی عبادہ بن صامت تھے، وہیں پر آپ نے زندگی گزاری، اور 72 سال کی عمر میں فلسطین ہی میں ان کی وفات ہوئی اور بیت المقدس میں وہ دفن ہوئے۔ تو حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جس کے بارے میں یہاں پر بھی ان کی فضیلت بیان کی ہے کہ یہ وہ صحابی ہیں کہ جو بدر میں شریک تھے، کیونکہ بدری جو صحابہ ہیں ان کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں ان کی مغفرت کی بشارت سنا دی ہے، اور صحابہ کرام میں ایک خاص مقام رکھتی ہے وہ صحابہ جو بدر میں شریک ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ احد میں اور خندق میں اور دوسرے غزوات میں بھی حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے۔ حضرت عبادہ کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ جس سال مدینہ سے آنے والے 12 افراد نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس پائی تھی اور بیعت کی تھی، اور اگلے سال پھر 70 آدمی آئے تھے، تو حضرت عبادہ دونوں مرتبہ موجود تھے۔ پہلی مرتبہ 12 افراد کے ساتھ بھی تھے، اور جب 70 افراد تشریف لائے تو ان کے ساتھ بھی تھے۔ اور ایک اور فضیلت ان کو یہ حاصل ہے کہ جب یہ 70 افراد بیعت کر رہے تھے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر، تو اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں 12 نقیب مقرر فرمائے تھے، تو میں بھی اب تم میں سے 12 نقیب مقرر کرتا ہوں، یعنی جو تمہارے کفیل ہوں گے، تمہارے ذمہ دار ہوں گے، تمہاری نگرانی کریں گے۔ چنانچہ ان 12 افراد میں سے حضرت عبادہ بن صامت بھی ایک نقیب تھے۔ تو حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بیعت لی، اور اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد وحولہ عصابۃ من اصحابی، ارد گرد لوگ جمع تھے، یعنی کہ 70 افراد تھے، وہ سارے آپ کے گرد گرد بیٹھے ہوئے تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی، اور کن باتوں پر؟ بایعونی علی اللہ تشرکو باللہ شیئا۔ بیعت میں پہلی چیز یہ تھی کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے، سب سے پہلے شرک سے برات کا اعلان، اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے۔ دوسرا فرمایا چوری نہیں کرو گے، چوری کرنا بھی جرم ہے، اخلاقی جرم ہے، تو فرمایا کہ چوری نہیں کرو گے۔ ولا تزنو، اور زنا نہیں کرو گے، زنا کے قریب نہیں جاؤ گے۔ ولا تقتلوا اولادکم، اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو گے، اس زمانے میں اولاد کو قتل کیا جاتا تھا، اور اولاد کے قتل کی وجوہات فرماتے ہیں کہ 3 وجوہات تھیں۔ بچی پیدا ہوتی تھی تو اس کو قتل کر دیا کرتے تھے، زندہ درگور کر دیا کرتے تھے، وہ اس خوف سے کہ کل کو ہمارے لیے عار ہوگی، ہمارا کوئی داماد بنے گا پھر ہمارے گھر آئے گا تو یہ عار کی بات ہے، حالانکہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ خود بھی تو کسی عورت سے ہی نکاح کیا ہوا ہے، یہ نہیں سوچتے تھے کہ وہ خود جب دنیا میں آئے ہیں تو اس کی ماں بھی تو عورت تھی، اس نے بھی کسی سے نکاح کیا تھا، لیکن وہ اس کو جہالت کی وجہ سے اپنے لیے عار سمجھتے تھے، اور اسی عار کے خوف سے وہ بچی کو قتل کر دیا کرتے تھے۔ دوسرا، وہ بچوں کو قتل کرتے تھے اس خوف سے کہ ہمارے اوپر تنگ دستی ہے اور حالات ہمارے کمزور ہیں، تو اگر یہ بچہ بھی آ گیا، بڑا ہو گیا، تو پھر ہم کہاں سے کھائیں گے، اب تو پیٹ بھر کر ہمیں کھانا مل جاتا ہے، پھر ہمیں یہ کھانا پیٹ بھر کر نصیب نہیں ہوگا، اس لیے بچے کو قتل کر دیتے تھے۔ اور تیسری وجہ یہ تھی کہ وہ یہ سوچتے تھے کہ ہم خود تو اپنا گزارا چلا لیتے ہیں، بچے کو کہاں سے کھلائیں گے،
یہ بڑا ہو جائے گا کھانا مانگے گا، لباس چاہیے اس کے لیے، ہم اس کو کہاں سے کھلائیں گے؟ تو یہ تین طرح کے خوف تھے جس کی وجہ سے بچوں کو قتل کیا کرتے تھے۔ تو ایک تو عار کی وجہ سے تھا، اسلام نے اس کی مذمت بیان کی۔ دوسرا یہ تھا کہ اپنا خوف تھا کہ بھئی ہم بھوکے رہ جائیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں قرآن حکیم فرمایا کہ لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقکم و ایاہم، فرمایا کہ بھوک کے خوف سے، بھوک کے ڈر سے بچوں کو قتل نہ کرو، تمہیں بھی روزی ہم دیتے ہیں اور ان کو بھی روزی ہم دیں گے، تم یہ نہ سمجھو کہ تمہارا کھانا اٹھا کر وہ لے جائیں گے تم بھوک سے مر جاؤ گے، نہیں، جب ہم تمہیں کھلا رہے ہیں تو ان کو بھی ہم کھلائیں گے۔ ہمارے ہاں بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے نا جی، کہ نوجوان کہتے ہیں بھائی شادی کرنی ہے، کب کرو گے جب نوکری ملے گی؟ وہ کس لیے نوکری کی شرط کیوں ہے؟ اس لیے کہ میں کہاں سے کھلاؤں گا، کہاں سے کھلاؤں گا؟ اس کا بھی جواب یہی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ تمہیں بھی ہم کھلاتے ہیں، ان کو بھی ہم کھلائیں گے۔ اور جب انہیں یہ خوف تھا کہ ان بچوں کو ہم کہاں سے کھلائیں گے، تو اللہ نے فرمایا اس کا خوف بھی نہ کرو، نحن نرزقہم و ایاکم، ان کو بھی روزی ہم دیتے ہیں، تمہیں بھی ہم دیتے ہیں، ان کو ہم کھلائیں گے، تم کون ہوتے ہو کھلانے والے؟ کھلانا تو ہم نے، رزق ہم نے مقرر کر رکھا ہے، تم نے نہیں کھلانا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے نا طور کی طرف، تو راستے میں خیال آیا کہ آج تو میں چل پڑا ہوں، گھر والوں کے لیے میں نے کوئی انتظام نہیں کیا، ان کا انتظام کیا ہوگا کھانے پینے کا؟ جب یہ خیال آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی آ گئی، میرے پیغمبر یہ سامنے پتھر پڑا ہے، اس کو توڑو ذرا۔ جو عصا، جو ڈنڈا ہاتھ میں تھا نا، پتھر پہ مارا، وہ ٹوٹا تو اس کے اندر اور پتھر نکل آیا، فرمایا اس کو بھی توڑو، اسے توڑا تو اور پتھر نکل آیا، وہ توڑتے گئے اندر سے ثابت پتھر نکلتا رہا۔ بعض کہتے ہیں کہ سات پتھر نکلے ایک دوسرے کے اندر سے، بعض اس سے زیادہ بتاتے ہیں۔ تو جو آخری پتھر توڑا تو اس کے اندر دیکھا کہ ایک کیڑا ہے اور اس کے منہ میں سبز پتا ہے۔ سات پتھروں کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو فرمایا سبحان اللہ، اللہ نے فرمایا ابھی نہیں، کان لگاؤ ذرا سنو وہ کہہ کیا رہا ہے۔ تو اب وہ کیڑا کہہ رہا تھا سبحان من یرانی، پاک ہے وہ ذات جو مجھے دیکھ رہی ہے، ویعلم مکانی، اسے میری جگہ کا بھی علم ہے کہ میں پتھروں کے اندر رہتا ہوں، میرے اللہ کو یہ جگہ بھی معلوم ہے، میرا مکان بھی اللہ کو معلوم ہے، وَيَرْزُقَنِي وَلَا يَنْسَانِي، وہ مجھے روزی بھی کھلا رہا ہے، مجھے کبھی بھلایا بھی نہیں ہے، ان پتھروں کے اندر مجھے چھپا کر رکھا ہے، یہاں پر میرا رب مجھے نہیں بھولا۔ تو اللہ نے فرمایا اے موسیٰ، جب میں سات پتھروں کے اندر ایک کیڑے کو نہیں بھولا رزق دینے میں، تو زمین کے اوپر چلنے پھرنے والوں کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ تو اللہ فرماتے ہیں کہ روزی تمہیں بھی ہم دیتے ہیں، ان کو بھی ہم دیتے ہیں، جب روزی ہم نے ہی دینی ہے تو تم اس خوف سے، اس ڈر سے بچوں کو قتل کیوں کرتے ہو؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیعت لی اس میں فرمایا کہ لا تقتلوا اولادکم، اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو گے، ولا تأتوا ببہتان، اور بہتان بھی نہیں لگاؤ گے ایک دوسرے پر، بہتان بھی نہیں باندھو گے ایک دوسرے پر، تفترونہ بین ایدیکم و ارجلکم، ہاتھوں اور پاؤں کے سامنے۔ اس کی تشریح کرنے والے حضرات، ترجمہ کرنے والے فرماتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ آمنے سامنے، رو برو، لوگوں کے سامنے ایک دوسرے پر بہتان نہیں لگاؤ گے۔ ولا تعصوا فی معروف، اور جو میں نیکی کا حکم دوں اس میں نافرمانی نہیں کرو گے۔ یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب میں نیکی کا کہوں، نیکی کا حکم دوں تو اس میں نافرمانی نہیں کرو گے۔ تو اب یہاں پر نیکی کی شرط کیوں لگائی؟ اللہ کے رسول سے غلط کا بات تو ہو نہیں سکتی، کسی منکر کا حکم تو دے نہیں سکتے آپ، کسی گناہ کا حکم تو دے نہیں سکتے۔ جب منکر ہو نہیں سکتا، معروف ہی معروف ہے آپ کا ہر عمل، تو پھر کیوں شرط لگائی؟ تو فرماتے ہیں اس لیے کہ یہ آنے والوں کے لیے تعلیم تھی کہ ہو سکتا ہے آنے والا کوئی بادشاہ، کوئی حکمران، کوئی امیر لشکر بیعت لینا چاہے تو پھر اس کے لیے یہ کہنا پڑے گا، کیونکہ نبی سے تو غلطی نہیں ہوتی، عام انسانوں سے تو غلطیاں ہوتی ہیں، تو ان کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر میں نیکی کا حکم دوں تو اس پر اطاعت کرو گے، اور اگر گناہ کی طرف میں حکم دوں تو اطاعت نہیں کرو گے۔
امیر کی اطاعت واجب ہے مگر نیکیوں میں، اچھے کاموں میں، معروف کاموں میں، منکر میں، گناہ کے کاموں میں اطاعت واجب نہیں ہوتی۔ تو فرمایا کہ فَمَنْ وَفَّى مِنْكُمْ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، بس جس نے پورا کیا اسے جو بیعت میں لے رہا ہوں، جو باتیں بتائی گئی ہیں تمہیں، جس نے انہیں پورا کر لیا تو ان کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، اللہ رب العزت ان کو اجر عطا فرمائے گے۔ یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں زندگی بھی اللہ نے دی، صلاحیتیں بھی اللہ نے عطا کی، توفیق بھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، ساری طاقتیں اور قوتیں ہمیں اللہ رب العزت نے دی ہیں، جب یہ ساری چیزیں اللہ ہی کی عطا کردہ ہیں تو پھر اس پر جو اجر ملتا ہے وہ کس معنی میں؟ ساری چیزیں اللہ کی عطا کردہ ہیں، پھر اجر کس معنی میں ہے؟ تو اس کو سمجھایا ہے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے اچھے طریقے سے، ایک چھوٹی سی مثال کے ذریعے سے۔ وہ فرماتی ہے کہ ایک شخص جو باغ کا مالک ہے، وہ اپنے باغ کے لیے ایک مزدور اجرت پہ لیتا ہے، مزدور کی ذمہ ہے باغ کی حفاظت کرنا، اس کو پمپ پہ پانی دینا، اس کے درختوں کی دیکھ بھال کرنا، پھل پھولوں کا خیال رکھنا اس کی ذمہ داری ہے، اور اس پر وہ اسے تنخواہ دیتا ہے۔ اب وہ مزدور اپنی مزدوری بھی لے رہا ہے، کام بھی کر رہا ہے، تو جب وہ باغ میں پھول لگتے ہیں تو وہ پھولوں کا گلدستہ بنا کر اپنے مالک کے سامنے لے آتا ہے، جب پھل تیار ہوتے ہیں تو پھل، اچھے اچھے پھل توڑ کر ٹوکرا بھر کے مالک کے سامنے آ کر رکھ دیتا ہے۔ تو اب مالک کے سامنے جب رکھتا ہے تو مالک اس کو انعام دیتا ہے۔ اب وہ انعام کس چیز کا؟ بھائی اس نے جو کام کیا، مزدوری کی ہے، وہ مزدوری لے رہا ہے، تنخواہ تو اپنی لے رہا ہے، باغ کا مالک تو وہ خود ہے، مزدور تو نہیں ہے، باغ بھی اس کا اپنا ہے، درخت بھی اس کے اپنے ہیں، پھول بھی اس کے اپنے ہیں، پھل بھی اس کے اپنے ہیں، اگر وہ کام کر رہا ہے تو اس کو مزدوری بھی مل رہی ہے، تو پھر وہ انعام اس کو دے رہا ہے خوش ہو کر۔ تو فرمایا اسی طریقے سے طاقتیں قوتیں اللہ نے دی ہیں، صلاحیتیں اللہ نے دی ہیں ہمیں، ہمیں جسم اللہ نے عطا فرمایا ہے، ساری نعمتیں اسی کی ہیں، پھر جو اطاعت کرتا ہے اللہ رب العزت بھی وہ انعام دیتے ہیں۔ یہ اعمال کا انعام ہوتا ہے، اعمال صالحہ پر، نیکیوں پر جو اللہ کی طرف سے ملتا ہے انعام ہے، کیونکہ یہ اللہ کا فضل ہی ہے اور فضل سے ہی کام بنتا ہے۔ اگر عدل سے کام لیا جائے تو ہمارا کچھ نہیں بنتا بلکہ ہمیں دینے پڑیں گے۔ ایک گھونٹ پانی کی قیمت ادا نہیں کر سکتے ہم، ایک سانس کی قیمت ادا نہیں کر سکتے ہم، جو سانس لیتے ہیں آسانی سے بیٹھے ہیں، ہم سانس چل رہا ہے، ہم بات کر رہے ہیں، بول رہے ہیں، سانس چل رہا ہے، ہم سو رہے ہوتے ہیں، سانس ہمارا چل رہا ہوتا ہے، اور اس کی قدر کسی دمے کے مریض سے جا کر پوچھیں کہ سانس لینے کی کیا قیمت ہے، جس کو ایک ایک سانس لینا کتنا دشوار ہوتا ہے، کتنا مشکل ہوتا ہے اس کے لیے، ایک ایک سانس لینا، ساری ساری سردیوں کی لمبی راتیں وہ بیٹھ کر گزار دیتے ہیں، تو یہ قدر ان سے جا کر پوچھیں۔ تو یہ نعمت ملی ہے، اب ایک سانس کی قیمت ہم ادا نہیں کر سکتے۔ آنکھیں دی ہیں، کسی اندھے سے پوچھیں آنکھوں کی قیمت کیا ہے، وہ بتائے گا آپ کو۔ کانوں کی سماعت دیکھیں، اللہ نے عطا فرمائی ہے، کسی بہرے سے جا کر پوچھیں کہ کانوں کی سماعت کی کیا قیمت ہے۔ تو ایک ایک نعمت اتنی ہے، تو ہم ان نعمتوں کا بدلہ نہیں دے سکتے، ہم ان کی قیمت ادا نہیں کر سکتے، لیکن اللہ رب العزت نے تھوڑے سے اعمال دے دیے، تھوڑے سے عمل تم کر لو، ہم سمجھیں گے تم نے ساری چیزوں کی قیمت ادا کر دی، آسان کر دیا اللہ رب العزت نے ہمارے لیے۔ تو فرماتی ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جس نے ان باتوں کو پورا کر لیا ان کو اجر اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے، اور فرمایا کہ ومن اصاب فی من ذلک شیئا، اور جس نے ان باتوں میں سے کسی بات کو ضائع کر دیا، کسی بات کے خلاف کر لیا، یعنی گناہ کر لیا، چوری کر بیٹھا، یا بہتان لگا بیٹھا، یا کوئی اور جرم کر بیٹھا، تو فرمایا کہ پھر اس کے لیے کیا ہوگا؟ فرمایا فعوقب فی الدنیا فہو کفارۃ اللہ، پھر اسے دنیا میں سزا ملے گی اور اس کے لیے کفارہ ہوگا۔ دنیا میں اس کی ایک ہی سزا ملی، چوری کی ہے تو ہاتھ کاٹا جائے گا، اس طرح زنا کیا ہے تو پھر سنسار کیا جائے گا، یا اسے کوڑے لگائے جائیں گے، تو دنیا میں اس کو سزا ملے گی اور یہ اس کے لیے کفارہ ہوگا۔ ومن اصاب من ذلک شیئا، اور جس نے ان باتوں میں سے کوئی جرم کر لیا
ان چیزوں میں سے کوئی غلطی کوئی گناہ کر لیا جن سے روکا جا رہا ہے، بیعت لی جا رہی ہے، فرمایا ثم سطرہ اللہ فہو الی اللہ، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر پردہ ڈال دیا، اسے چھپا دیا، فرمایا کہ پھر وہ اللہ کے حوالے ہے، ان شاء عفا عنہ، اللہ تعالیٰ چاہے تو اسے معاف کر دے، وہ ان شاء عاقبہ، اور اللہ تعالیٰ چاہے تو اس کو سزا دے، وہ اللہ کے حوالے ہے۔ تو فرماتی ہیں حضرت عبادہ بن صامت کہ فبایعناہ علی ذلک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان باتوں پر ہم سے بیعت لی، اور ہم نے ان باتوں پر آپ کے دست مبارک پر بیعت کر لی کہ ہم یہ جرائم نہیں کریں گے، ان کی پابندی کریں گے۔ وہ خوش قسمت لوگ تھے جو عہد کرتے تھے اس کا پاس بھی رکھتے تھے، جو وعدہ کیا تو اس کو نبھایا بھی تھے، اور اس انداز سے نبھایا کہ ایک واقعہ آتا ہے روایات میں، کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک شخص نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، مدینہ منورہ آیا، بیعت کرنے کے بعد واپس مکہ مکرمہ گیا، جب مکہ مکرمہ پہنچتا ہے تو شام کا وقت تھا، اب یہ گلی سے گزر رہا ہے، سامنے سے ایک عورت آ رہی ہے، اور یہ وہ عورت تھی کہ جس کے ساتھ اس کے تعلقات تھے پہلے سے۔ جب یہ قریب سے گزرنے لگا تو اس عورت نے اسے پہچان لیا، وہ اس کے قریب آنے لگی، یہ ایسے کنارے سے گزرنے لگا، اس نے آواز دی، تو فلاں نہیں ہے؟ اس نے کہا وہی ہوں۔ اس نے کہا کیوں ایسے کنارے سے دیوار کے ساتھ لگ کے گزر رہا ہے، ہاتھ نہیں ملاؤ گے؟ یہ جواب دیتا ہے کہ یہ ہاتھ اب محمد کے ہاتھ پہ آ چکا ہے، لہذا گناہ کی طرف نہیں جا سکتا۔ یہ بیعت تھی ان لوگوں کی، ایک بار بیعت کر لی، ہاتھ رکھ لیا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ پر، تو پھر اس کے بعد بس زندگی بدل گئی۔ ہمارے یہاں کیا کہتے ہیں، بس کوشش کروں گا چھوڑنے کی، کسی گناہ کے بارے میں کہیں نا جی کہ چھوڑ دو، تو کوشش کروں گا، اور پھر بڑے بزرگ کیا کہتے ہیں، مشورہ کیا ملتا ہے کہ آہستہ آہستہ چھوڑنا، بڑے مزے کی بات بتا رہے ہیں اسے، آہستہ آہستہ چھوڑنا، گناہ اکٹھا نہ چھوڑنا، تھوڑا تھوڑا کر کے چھوڑنا، یہ بھی کوئی طریقہ ہے؟ ایک چیز چھوڑنی ہے تو چھوڑ دینی ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کو ایک قوت عطا فرمائی ہے جس کو قوت ارادی کہتی ہیں، اور یہ بڑی مضبوط چیز ہے، میں اکثر کہا کرتا ہوں، بڑی مضبوط چیز اللہ نے انسان کو عطا فرمائی ہے قوت ارادی، اور ہم ہمیشہ اس کو منفی چیزوں میں استعمال کرتے ہیں، مثبت میں استعمال نہیں کرتے۔ منفی چیزیں، منفی طرف کسی کہیں بھی ہو تو ہم قوت ارادی کو استعمال کرتے ہیں۔ سگے بھائی ہوتے ہیں، معمولی سی بات پہ جھگڑا ہوا اور وہیں پر ایک دوسرے سے کہہ دیتے ہیں بس آج کے بعد میرے سے نہیں بولنا، سگے بھائی ہیں، بچپن اکٹھا گزرا، لڑکپن اکٹھا گزرا، جوانی اکٹھی گزری ہے، اور ساری زندگی کھیلے بھی اکٹھے ہیں، پڑھے بھی اکٹھے ہیں، ایک گھر میں رہے ہیں، ایک ماں باپ کے زیر سایہ رہے ہیں، اکٹھے کھاتے رہے، ساری زندگی اکٹھی گزری، اب ایک بات پر اسے کہہ دیا کہ مجھ سے آئندہ نہیں بولنا، سرائکی میں کہتے ہیں نا موئے جیندے ختم، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر سارا سال گزر جاتی ہے، وہ بھائی بھائی کے گھر کے دروازے کے سامنے سے بھی نہیں گزرتا۔ یہ قوت ارادی ہے، ہم نے منفی طرف اسے استعمال کر لیا، لیکن جب مثبت طرف استعمال کرنے کی باری آتی پھر کہتے ہیں بیمار ہو جاؤ گے، آہستہ آہستہ چھوڑنا ہے۔ اس لیے گناہوں کو صحابہ کرام نے ایک ہی بار جب آئے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھا اور بیعت کر لی، اس کے بعد پھر وہ کسی گناہ کی طرف نہیں گئے، پھر وہ کسی غلطی کی طرف نہیں گئے، بس عہد کر لیا، پکا عہد ہوتا تھا ان کا، ایسے وعدے کے پکے تھے۔ اور اب تو حال یہ ہے کہ یہاں کہہ دو جھوٹ تو نہیں بولو گے، نہیں بولو گا، اور پھر چار قدم چلنے کے بعد ایسا جھوٹ بولے گا تو پھر یاد رکھیں گے، اب تو سارا جھوٹ ہی چل رہا ہے نظام اس، اور ایک جھوٹ کو پھر بچانے کے لیے، چھپانے کے لیے کئی جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ تو لہذا کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے جرائم میں سے ایک بڑا جرم جھوٹ بولنا بھی ہے، اور جھوٹ کی وجہ سے بڑا نقصان بھی ہو جاتا ہے بعض اوقات۔ اور یہ بھی ہے کہ روایت میں آتا ہے کہ انسان جب جھوٹ بولتا ہے تو انسان کے منہ سے ایک خاص قسم کی بو نکلتی ہے، اور اس بو سے فرشتے نفرت کرتے ہیں، تو ایک جھوٹ بولنے کی وجہ سے فرشتے 3 میل دور چلے جاتی ہیں، 3 میل دور چلے جاتے ہیں، اور ہمارے جو فرشتے ہیں میرے خیال میں ہم نے تو ان کو باؤنڈری لائن پہ ٹھہرایا ہوا ہے، 3-3 میل کا حساب کرتے جائیں تو وہ کہاں رکے ہوئے ہیں، پاکستان میں داخل ہی نہیں ہو سکتے بیچارے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام قباحتوں سے
ان تمام برائیوں سے اور خصوصاً جھوٹ سے ہماری حفاظت فرمائے. اپنے دل و دماغ کو ہر سوچ، ہر فکر، ہر خیال سے خالی کرتے ہوئے یہ تصور کریں کہ اللہ رب العزت کی رحمت میرے دل کی طرف آ رہی ہے اور میرے دل کا زنگ، میل اور سیاہی دور ہو رہے ہیں. بخش دے میرے مولا مجھے، میں بڑا ہی گناہگار ہوں. بخش دے میرے مولا مجھے، بخش دے میرے مولا مجھے، میں بڑا ہی گناہگار ہوں، میں بڑا ہی گناہگار ہوں، تیرا اقراری مجرم ہوں میں، مجبور و لاچار ہوں، تیرا اقراری مجرم ہوں میں اور مجبور و لاچار ہوں. بخش دے میرے مولا مجھے، میں بڑا ہی گناہگار ہوں، میں سراپا خطا ہی خطا، تو ہے بے حد عطا ہی عطا، تو ہے بے حد عطا ہی عطا، میں سراپا خطا ہی خطا، تو ہے بے حد عطا ہی عطا، میرے مولا تو ہے بے حد عطا ہی عطا، تو تو غفار و ستار ہے، گناہوں کا انبار ہوں، تو تو غفار و ستار ہے، میں گناہوں کا انبار ہوں. بخش دے میرے مولا مجھے، یہ بھی سچ ہے کہ گندا ہوں میں، کچھ بھی ہوں تیرا بندہ ہوں میں، کچھ بھی ہوں تیرا بندہ ہوں میں، یہ بھی سچ ہے کہ گندا ہوں میں، کچھ بھی ہوں تیرا بندہ ہوں میں، کچھ بھی ہوں، کچھ بھی ہوں تیرا بندہ ہوں میں، میرے سینے میں توحید ہے، میں نبی کا فداکار ہوں، میرے سینے میں توحید ہے، فداکار ہوں. بخش دے میرے مولا مجھے، میں
گناہگار ہوں، تیرا اقرار مجرم ہوں میں، اور مجبور و لاچار ہوں، تیرا اقرار مجرم ہوں میں اور مجبور